ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین یہ ہے کھاٹاں ریلوے اسٹیشن، 9 کلومیٹر ہارون آباد سے پہلے اور 35 کلومیٹر یہاں سے بہاول نگر ہے. تو یہ کھاٹاں ایک ہے قصبہ جہاں پہ یہ ریلوے اسٹیشن ہے. یہ اس کی بلڈنگ ہے. یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہاں پہ نام بھی مٹھا پڑا ہے. انتالیس کلو میٹر ہے. انتالیس کلو میٹر بہاول نگر. تو یہ ہے کھاٹاں ریلوے اسٹیشن. ارد گرد جو ہے وہ ڈیرا دہری اور یہ اس کی بلڈنگ کا مجھے نہیں پتا، میں دوسری طرف سے دکھاتا ہوں. یہ لائن ہے. بلڈنگ لگ رہا ہے کہ پرائیویٹ زیر استعمال ہے. خستہ وقت سلام. یہ ہے اس بلڈنگ کی صورتحال. درختوں کے جھنڈ میں، یعنی یہ غائب ہے.